Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. السلام علیکم خواتین و حضرات، عید قربان کے دوسرے روز ایک مرتبہ پھر عید کی ڈھیروں مبارکباد کے ساتھ حسب حال عید اسپیشل کے ساتھ حاضر ہے آپ کا میزبان جنید سلیم۔ اچھا بھائی جان، اکثر جب بھی ہم اپنے حسب حال میں مہمانوں کو مدعو کرتے ہیں تو مجھ پہ یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ میں ان کی تعریفیں بہت زیادہ کرتا ہوں اور سارا وقت تعریفوں میں ضائع کر دیتا ہوں۔ آج عید کے اس دوسرے دن کے شو میں مجھے یہ آسانی حاصل ہے، میری یہ خوش قسمتی ہے کہ میرے تینوں معزز اور انتہائی سینئر مہمان ایسے ہیں جن کے بارے میں عام طور پہ پہلے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں، لیکن میرے آج تینوں سینئر جو مہمان ہیں وہ کسی تعریف کے بھی محتاج نہیں، ماشاءاللہ۔ مطلب پاکستان ٹیلی ویژن کی ہسٹری ہیں، تاریخ ہیں، جغرافیہ ہیں، سب کچھ وہی ہیں۔ محترم جناب محمد کبھی خان صاحب، محترمہ کمل نصیر صاحبہ، اور دا گریٹ طارق عزیز صاحب، اور ان کے ساتھ تشریف رکھتی ہیں ابھرتی ہوئی بہت زبردست گلوکارہ دامیہ فاروق صاحبہ۔ بہت شکریہ اپنا جنید، آج تو تم نے مزہ دلا دیا ہے۔ آج اصل میں خان صاحب ہوا یہ کہ بکرا عید ہے، تو بکرا عید میں سارے لوگ جو ہیں وہ گھر روتے ہیں، چونکہ یہاں کا اصول ہے بکرا یا ابا گھر رونا جی تو بچے باہر نہیں۔ یار سیریس بات ہو رہی ہے، شکل کرو ابھی لتر نہ کھا لینا۔ تو وہ اس لیے ہم نے یہ سوچا کہ ہم اپنی اگلی نسل کو بتائیں، یہ جو آپ ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں بیٹھ کے، اس کا پاکستان میں آغاز کیسے ہوا تھا، شروعات کیسے ہوئی تھی۔ تو آپ ماشاءاللہ تینوں وہ شخصیات تشریف فرما ہیں جنہوں نے ٹیلی ویژن کا آغاز کیا تھا۔ طارق عزیز صاحب جو ہیں یہ پاکستان کے ٹیلی ویژن کی پہلی آواز اور تصویر ہیں۔ اچھا مداخلت پر معافی چاہتا ہوں، اگر گفتگو کا آغاز محترم جناب طارق عزیز صاحب کے ایک شعر سے کر لیا جائے۔ جی بسم اللہ۔ طارق صاحب پلیز ایک شعر عنایت کر دیں، اپنا پسندیدہ، بے شک آپ کا نہ ہو۔ جی شعر ہے کہ وہ اس وقت ہم تینوں پر منطبق ہوتا ہے، اتار لو انہیں دل میں کہ پھر نہ دیکھو گے، اللہ اتار لو انہیں دل میں کہ پھر نہ دیکھو گے، یہ صورتیں جو ہیں اب جلوہ بار ہم نفسوں، کہیں رکیں کہیں سائے میں بیٹھ کر سوچیں، علاج گردش لیل و نہار ہم نفسوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ، ایسے طارق صاحب اللہ پاک آپ کو ہمارے سر پہ سلامت رکھے۔ آپ کی تصویریں جو آپ ہیں نا جی، آپ کو تو ساری زندگی جب تک پاکستان ہے ہم دیکھتے رہیں گے اللہ کے فضل سے، آپ جیسی شخصیات جو ہیں وہی تو پاکستان کا چہرہ ہے۔ کبھی خان صاحب اور کمل نصیر صاحبہ پاکستان ٹیلی ویژن کے پہلے ڈرامے کے ہیرو اور ہیروئن، کیا بات ہے۔ اب کمل نصیر صاحبہ پہلی اناؤنسر بھی ہیں، فیمیل اناؤنسر، میل اناؤنسر طارق صاحب نے اس کا آغاز کیا تھا ٹیلی ویژن کا، اور کمل نصیر صاحبہ پہلی فیمیل اناؤنسر اور نیوز کاسٹر بھی ہیں، اور میرا خیال ہے کہ چونکہ فیمیل سے شروع ہونا چاہیے احتراماً، کمل نصیر صاحبہ جو ہیں یہ 7 سال کی عمر میں ریڈیو پہ انہوں نے شروع کیا تھا اپنا فن کا آغاز، اور میرا خیال ہے کہ اب بھی ریڈیو کے ساتھ وابستہ ہیں، اور کچھ 60 سال ہو گئے آپ کے اس سفر کو، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور کبھی خان صاحب بھی بچپن میں ہی ریڈیو سے منسلک ہوئے، اور اس کے بعد 64 میں یہ ڈراما پہلا انہوں نے کیا تھا کمل نصیر صاحبہ کے ساتھ، نظرانہ تھا سر جی جی ڈرامے کا نام، جی ہاں جی ہاں جی، جس میں ہیرو اور ہیروئن تھے، اور دیکھو آج بھی ہیرو اور ہیروئن ہی لگ رہے، ماشاء اللہ۔ اس کو کتنا عرصہ ہو گیا، تھی تھوڑے چیر سے اپنے بیڑے غرق کر دیا۔ سر یقین کیجیے ان تینوں لیجنڈ کو دیکھ کر خوشی کا یہ عالم ہے کہ میرے پاؤں زمین پہ نہیں لگ رہے۔ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پہلی ہیروئن اور وہ پہلا ہیرو، اور میں ادھر اناؤنسر اور کم نیوز ریڈر، جی جی، اور یہ اناؤنسر بھی تھی، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میرا اور کبھی کا کبھی جھگڑا نہیں ہوا تھا۔
طارق صاحب جنوبی ایشیا کی وہ شخصیت ہیں جنہوں نے 1975 میں اپنے ایک شو کا آغاز کیا تھا نیلام گھر کے نام سے, اور اس کے بعد 1997 میں اس کا نام ہو گیا تھا اپنا نیلام گھر کا طارق عزیز شو, اور اس کے بعد کوئی 2002 میں یا 2001 میں اس کا نام بزم طارق عزیز ہو گیا, اور آج تک وہ شو چل رہا ہے, اس کو 42 سال ہو گئے. اکثر ہم اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ جو کچھ اس کے بعد آج تک ہوتا چلا آ رہا ہے وہ طارق عزیز صاحب کے نیلام گھر کو ہی کاپی کر رہے ہیں اس انداز میں, اس انداز میں. اچھا اس شو میں جو آج کل کے اینکر کرتے ہیں پاجنا سے حال کے اندر ہے, یہ بھی طارق عزیز صاحب نے شروع کیا ہوا ہے شو کے اندر بھاگ دوڑ کے پورے شو کو کمپیئر کرنا. تم کہا کرتے ہو کہ طارق صاحب اپنا شو اس طرح کرتے ہیں جیسے ببر شیر کھل گیا ہے, بالکل موومنٹ جو تھی طارق صاحب کی وہ بالکل ایسے ہوا. ہاں جی ہاں جی. کبھی خان صاحب کے متعلق بھی مجھے دو تین باتیں کہہ لینے دو ورنہ بریک میں تو نہیں. کبھی صاحب نے 64 میں ٹیلیویژن شروع کیا اور 64 میں پہلی فلم کی تھی سر. جی جی جی. 64 میں پہلی فلم 26 نومبر 1964. میری پیدائش سے 30 سال پہلے. ہاں جی میری پیدائش سے کم و بیش 30 سال پہلے. اس سال دی جگہ گھنٹے لا 26 نومبر 1964 طارق عزیز صاحب آن ایئر گئے تھے اور 27-28 کو ہم دونوں آن ایئر گئے تھے, لیکن قبل پہلے گئی نہیں کیونکہ یہ اناؤنسمنٹ بھی کرتی تھی. جی جی. تو ہیرو ہیروئن جو تھے وہ 28 نومبر 1964 کو آن ایئر گئے تھے, اور اس وقت تک ہیرو کو ہیروئن سے یہ کہنے میں کہ آئی لو یو پتہ نہیں کتنا عرصہ گزر جاتا تھا, اور 5-5 فٹ دور پرفارمنس ہوتی تھی. سر بنتا ہی ہے آج کل تو بچے ہمیں راہ جاندے آئی لو یو کہتے. اچھا طارق صاحب آپ کے بارے میں عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ کوئی شعبہ نہیں آپ نے چھوڑا, مطلب اداکاری دیکھ لیں, اینکرنگ دیکھ لیں, ادب دیکھ لیں, فلم دیکھ لیں, ڈراما دیکھ لیں, تو کئی پوچھتے ہیں کہ آپ ٹک کے کیوں نہیں بیٹھتے کسی جگہ. ملٹی کوالٹیز آدمی ہیں اور ساری کما کو پوری کی ہے. میں نے تھیٹر کیا جی لیکن بہت کم کیا تھیٹر. تھیٹر کے بعد میں ریڈیو پاکستان میں چلا گیا, وہاں میں نے کوئی 4-5 سال گزارے, نیوز ریڈر تھا اور اناؤنسر تھا. اس کے بعد میں ٹیلی ویژن میں آ گیا, ٹیلی ویژن سے میں فلم میں چلا گیا. پہلی فلم میری تھی انسانیت, انسانیت زیبا اور وحید مراد کے ساتھ. فلم کے بعد میں سیاست میں چلا گیا, سیاست میں گیا تو وہاں بھی میں قومی اسمبلی تک پہنچا, اور ایک بات میں پورے فخر سے, یہ فخر پورے پاکستان کا ہے لیکن اللہ نے مجھے چن لیا کہ میں ابھی تک پاکستان کا پہلا آرٹسٹ ہوں جو الیکشن لڑ کے قومی اسمبلی میں پہنچا. سیٹ پہ نہیں گئے. آج 70 سال ہو گئے ہیں پاکستان بنے ہوئے, تو ابھی تک یہ اپنا کبھی خان نے بھی تو الیکشن لڑا تھا. کبھی سے میری دوستی جو ہے وہ اب پتہ نہیں کتنے ماہ و برس کی دھول اس پہ جم چکی ہے, اور اب ایک دوسرے سے جب ملتے ہیں تو کوئی خوشی نہیں ہوتی اور کوئی ایکسائٹمنٹ بھی نہیں ہوتی. بس یہ کہ کبھی آ گیا, ہاں آ گیا. کچھ 1 مہینے میری اور میں, اس نے مجھے گھر لے کے دیا جب میں لاہور آیا ہوں کرائے پر, وہ اس کے رشتے دار کا کسی کا تھا, تو مہربانی اس کی کہ میں بے گھر تھا تو اس نے کرائے پہ گھر لے دیا. ہماری دیوار سانجی تھی, درمیان میں سے کھڑکی بھی ہم نے نکال دی, دونوں گھر گویا ایک ہو گئے. لو جی 3-3 مہینے میری اس کی ملاقات نہیں ہوتی تھی, دیوار سانجی ہے بالکل. کبھی فون آتا ہے کی کر رہے ہیں, میں کیا بات میں بیٹھا کی پکے ایک روٹی پچھوا دے یار, اور ملنا نہیں کچھ نہیں کچھ نہیں. یہ فیکٹ ہے 3-3 مہینے ہم نہیں ملتے. بڑے مزیدار لوگ اور دونوں میں جو ایک قدر مشترک ہے وہ ظاہر ہے جیسے پہلے انہوں نے بتایا, وہ سیاست بھی ہے, فن کے علاوہ سیاست بھی ہے.
انہوں نے نیشنل اسمبلی کا الیکشن لڑ کے جیتا تھا. کبھی خان صاحب جیت کیوں نہیں پائے؟ یہ بھی ایک بڑی دلچسپ داستان ہے. ذرا کیسا بتائیے گا معاملہ کیا تھا؟ طارق عزیز کی ویکیبلری اور طارق عزیز کا علم اور کتابیں اور یہ اور اشعار اور گفتگو کا تقریر اور تقریر ان کا اور آڈینس کو بالکل یہ انہیں کا کام ہے. یہ میرا کام نہیں تھا. مجھے یہ میں نہیں یہ نہیں پتا تھا کہ ایم این اے کی سیٹ بڑی ہوتی یا ایم پی اے کی. تو اللہ بخشے جمیل فخری تو دو تین یا مانا چند وغیرہ یہ سب ایسے ہی بیٹھے تھے وہاں. ہم لوگ تھیٹر کر رہے تھے فیصل آباد میں. تو اس نے کہا کہ بھائی تو کھلو جا یار. میں کہا کس طرح؟ غیر سے کھڑے ہو گئے. یہی ہوا. میں مجھے یاد ہے کہ میں اس وقت آتا جاتا تھا لاہور میں. سارے جمیل فخری صاحب, اللہ بخشے, عرفان خزر صاحب, چاند پوری صاحب, یہ سارے لوگ, بس ایک مزہ آ رہا ہوتا تھا جی کبھی صاحب الیکشن لڑ رہے. جی 1500 میں آدمی کھڑا ہو جاتا. سر تھی 1500 کی گل کر دیو, تھی 50 روپے کٹو ہے ہوں کھلو جائے. اب مجھے نہیں پتا تھا کہ تقریر کیسے کرتا. تو ہمارے پاس چھوٹی سی گاڑی تھی, ہم یہ فخری وغیرہ باہر نکلتے تھے تو لوگ جمع ہو جاتے تھے. تو میں نے کہا یار کیا کریں. تو پھر میں نے ریاض الرحمان ساگر, اللہ بخشے, اندھیرا اجالا چل رہا تھا. تو اس نے ایک شعر لکھ دیا کہ اندھیرا نہیں ہوں اجالا ہوں میں اور اندھیروں سے ٹکرانے والا ہوں. یہ شعر میں نے پڑھ دیا تو تالیاں بج گئیں. میں پکا ہو گیا. ہر تقریر میں اندھیرا نہیں ہوں اجالا. پھر میں دیکھتا تھا کہ یہ ایم پی اے والا جو میرا ہے یہ کیا کر رہا ہے. تو ایک جگہ میں نے دیکھا, میں ذرا اس سیٹ پر ہوتا تھا, میں نے وہ سائیڈ میں ہوتا تھا. تو اب وہ ایک بابا جی تھے, تو وہ ایم پی اے صاحب کھڑے ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ میں تھوڑے ہفتے کروں گا وہ کروں گا, میں وہ اسکوٹر ہاں اور تھی بیٹھو گے تو میں تمہیں لے جاؤں گا. اب وہ بابا جی کہہ رہے ہیں شاباش شاباش. پھر وہ کوئی بات کرتا شاباش ہوئے اپریشیٹ کر رہے. تو اب مجھے تو شاباش کہنے والا کوئی نہیں تھا. میں کھڑا ہو گیا. میں کہا میں بھی وہ اسکوٹر ہاں جڑا بغیر پٹرول سے چلوں گا. میرا نہیں ہو جالا کبھی. پھر تالیاں. آپ یقین کرو آخری دن میں نے 11 تقریریں کی اور میں نے 10,000 ووٹ لیے. ٹھیک ہے جی. اب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ 10,000 ووٹ تو میں نے لے لیے, سب کچھ لے لیا, لیکن میں آپ سے قسم کھا کر کہتا ہوں ایک بات کی جو بڑی سنجیدہ بات ہے کہ میں اسی طرح بر رات کو آیا, کوئی 1 بجے گھر اور سو گیا. مجھے پتا تھا کہ میں کل ہار جاؤں گا اور میں ہار گیا تھا کیونکہ میرے سامنے بڑے بڑے لوگ تھے. لیکن میرے گھر پہ جو لوگ مجھے بٹھانے کے لیے آئے تھے ان کے میں کیا نام لوں, کیا کمال کے لوگ تھے. کیونکہ انہیں خطرہ تھا کہ یہ 2-4 ہزار ووٹ لے جائے گا. میں لے گیا تھا 10,000 اور 5,000 ووٹ پہ ایم پی اے سلیکٹ ہو گیا تھا. اگر مجھے پتا ہوتا تو میں ایم پی اے کی سیٹ لڑتا. مجھے کیا پتا میں ایم ایم اے میں اٹھوں گا. 10,000 ووٹ لیے تھے آپ کہتے تھے یہ واپس لے لو, مجھے 2 ایم پی اے کی سیٹ. لیکن سب سے جو سنجیدہ بات ہے اس میں جو مجھے سیکھنے کو ملی وہ تھی اتنا مشکل, اتنا اہم اور اتنا امپورٹنٹ, یعنی زندگی میں آپ قوم کے جب لیڈر بنتے ہیں تو کیا کیا ذمہ داریاں ہوتی ہیں. شاید ان میں سے میں 5% بھی نہیں اٹھا سکتا. اتنا اہم عہدہ ہوتا ہے لیڈر بننا. اور میں نے اسی وقت قسم کھائی تھی کہ اگر مجھے کوئی اس وقت 2 کروڑ روپیہ بھی دے کے لے فیئر الیکشن لڑ تیرے پیچھے ہیں تو میں کہوں گا نہیں. اور اب تک یہی ہے. مجھے کبھی کے شعر سے ایک شعر یاد آ گیا جو اس نے پڑھا اور یہ ناکام ہوا. جو میں نے پڑھا میں کامیاب ہوا. وہ یہ تھا کہ میں نے کہا کہ میرے ہاتھ میں علم ہے, میرے ذہن میں اجالا, مجھے کیا ڈرا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا. مجھے فکر امن عالم, تجھے اپنی ذات کا غم, میں طلوع ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا. پھر سامنے کس نے کھڑے ہونا تھا؟ دامیا فاروق ہماری آج کل کی
بڑی ماشاءاللہ جانی پہچانی سنگر ہیں، کافی سارے سیریل میں ان کے تھیم سانگ چل رہے ہوتے ہیں اور فلموں میں بھی گانے گا رہی ہیں، اور ماشاءاللہ ساتھ کالج میں اے لیول کی سٹوڈنٹ بھی چھائی ہوئی ہیں جی، آج چھائی ہوئی پتر پڑی سب تو پہلے، ورنہ بندہ انجدہ ہو جاندے ہمیں ذرا عید کا دن ہے اور ذرا کوئی اچھا سا گانا سناؤ، ناظرین ہمارے جو ہیں وہ دیکھ کے خوش ہو جائیں۔ آپ جس طرح بہترین فنکار اور بہترین اینکر اور بہترین نیوز کاسٹر اور بہترین کمپیئر رہی ہیں ماشاءاللہ، اسی طرح میں جانتا ہوں، میں یہ سعادت حاصل ہے مجھے کہ میں آپ کے گھر بھی گیا ہوں، حاضر ہوا ہوں، آپ بہترین ماں بھی ہیں، عیدی لیتی بھی ہوں گی بچپن میں، اور آج کل عیدی دینے کا رواج کس طرح کا چل رہا ہے، بچے اب عیدی مانگتے ہیں؟ بچے مانگتے ہیں آئی پیڈ، پوتے پوتیاں یہ مانگتے ہیں آئی پیڈ دے دیں، مطلب ہمیں تو 5 روپے ملتے تھے اور 7 روپے تو ریڈیو سے ملتے تھے پروگرام کرنے کے، سچ بات ہے، پہلا چیک مجھے 7 روپے کا ملا تھا تو ڈاکٹر انور سجاد نے کہا کوئی بات نہیں مجھے 10 روپے ملے تو تم خوش ہو کہ 7 روپے بہت، 7 روپے دیکھو 7 روپے تو ان کو فال سے نہیں دیتے، فقیر نہیں لینا تھا۔ آپ کا نیلام گھر بچپن سے دیکھتے رہے، ہمیشہ آپ کے اندر ایک اعتماد ہی نظر آیا، لیکن اتنے ماہ سال گزر گئے، کبھی نہ کبھی تو کوئی فمبل، کوئی غلطی، کوئی پریشانی، کوئی ایسی صورتحال سے آپ دو چار ہوئے ہوں گے جو ہم تک نہیں پہنچی ہوگی، وہ تو سنائے ذرا جس کو کور کیا ہو۔ میں ریڈیو میں اناؤنسر تھا تو اناؤنسر کی ایک پرابلم یہ ہوتی ہے کہ سارے پروڈیوسر اس کو گھر کی لال سمجھتے ہیں، اچھا اب ایک کوئی آرٹسٹ نہیں آیا اور 9 بجے ڈرامہ آن ایئر جانا ہے تو آرٹسٹ نہیں آیا تو اب پروڈیوسر بھاگا پھر رہا ہے، وہ تارکن سادر ہو، ہوں میں تو 5 روپے روز دا ملازم، میں تو اناؤنسمنٹ کروا لو، 6 ڈرامے کرا لو، ملنے 5 ہی نے ملنے۔ اچھا وہ رفی پیر صاحب دا ایک ڈرامہ، انہوں دا ایکٹر نہیں آیا، کوئی میجر ایکٹر سی، وہ ہوں سعید مرزا پروڈیوسر سن تے وہ اپنا لبدا میرے کو آ گیا، اہل فاڑ بلی اور چل پیر صاحب، میں کیا کی مینو نہ ریہرسل نہ کچھ، وہ 5 منٹ رہ گئے نے بس چلو اے رول تو کرنا، اور میجر رول۔ اچھا وہ میں ہوں سکرپٹ پھاڑ کے کھڑا ہو گیا کہ چلیے ٹھیک ہے جی، ڈرامہ ہو گیا، ہوں مرزا میرا دل رکھن لئی پیر صاحب سے پوچھ رہا ہے، پیر صاحب منڈا کیسا رہا؟ ٹھیک ہے پر اتھے کچھ نہیں، تایا الیاس کشمیری ہوتے تھے نا، ہم سب فلم میں انہیں تایا کہتے تھے، الیاس کشمیری، فلم تھی گٹاری، اس میں میں اندھا بنا ہوں، ہم جپسی خانہ بدوش اندھا۔ اچھا اب اس کی بیٹی سے میرا عشق فلم میں شروع ہو گیا ہے، وہ یہاں تک آ گیا سین کے فائنلی وہ آمنا سامنا ہو گیا کہ تم اس طرح قبیلے میں خرابی پیدا کر رہے ہو، تو اس نے مجھے تھپڑ مارنا ہے۔ اچھا میں ہوں اندھا موسیقار، اب وہ اس کے ساتھ بات کرتے کرتے اس نے کھٹا کر کے تھپڑ مارے، میرے لگا ایڈی ایڈی انگلیاں ہو دیاں کشمیری ہو گئی، ہاں جی پھر غالباً گجرا والے کا ہی سین ملتا ہے، جوان ہو رہا ہے پارے ہاتھ، تو میں کیا ایک ہی کیتا تھا آیا تو تو ایکشن دینا سی، وہ میں کیا میں تو آنا مجھے پتا تو مانوں گا، آپ کبھی ریکارڈنگ کی کوئی ڈراما فلم میں آپ اندھے نہیں بنے، آپ کا کوئی بلوپر کوئی غلطی، ہمارے ویوز اس میں ظاہر ہے بہت دلچسپی رکھتے ہوں گے، پوری زندگی گزر گئی ماشاء اللہ آپ کی، تو بہت کچھ ہوا ہوگا جو آج تک آپ نے سکرین پہ شیئر نہیں کیا ہوگا۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں گی، اس وقت جب کوئی کاسٹیوم پلے ہوتا تھا اس میں ظاہر ہے آرٹسٹ بہت زیادہ ہوتے تھے اور لائیو جانا ہوتا تھا،
تو یہ بالکل صحیح واقعہ ہے اور میں چشمدید گواہ ہوں کہ ہمارے خورشید صاحب تھے, ان کو ایک گولی مارنی ہوتی تھی ایک سپاہی نے, تو جب آپ گولی لگے اور آپ گرتے ہیں تو ظاہر ہے کیمرہ پھر آف ہو جاتا ہے, تو جب وہ گرے ساتھ میں ان کو عادت تھی ہے پروفیشن لینے کی, کیسا ان کو گولی لگی ٹھاک وہ گرے. آپ ذرا بتائیں عید کے حوالے سے, عیدیاں شیدیاں بچے آ کے, آپ کے بیٹے ماشاء اللہ باہر ہوتے ہیں, تو آپ تو جب جاتے ہیں ملنے کے لیے اس وقت ہمیں معلوم ہے جا کے اس وقت عیدی دیتے ہیں, تو پھر عید والے دن آپ گھر میں کیا کر رہے ہوتے ہیں, عید میں کیا مصروفیات ہوتی ہیں؟ یہاں یا وہاں جاتے ہیں؟ نہیں یہاں, یہاں عید والے دن اگر بچے نہ آئے ہوں اور آپ بھی نہ جائیں عید والے دن تو پھر کیا مصروفیات؟ بچے آئے ہوئے ہوں تو وہ ان کو عیدی دیتے ہیں. بھائی وہ ہماری جو کیفیت ہے وہ بچے تو یہاں ہیں نہیں, آپ کو پتا, تو بچے کی اماں ہیں آپ کو پتا, آپ ان کی خدمت میں جتنے اشعار پیش کرنے وہ کر دیتے ہیں کہ آپ یہ ہیں تو آپ وہ ہیں تو آپ وہ ہیں, یعنی آپ کی بھی جنید سلیم جیسی بامی محبت کا انداز ہو گیا. مزہ کیا ہے دانیا, مجھے یہ بتاؤ کہ تم جب اتنا نام بھی حاصل کر چکی ہو تو جب کالج میں جاتی ہو اپنے کلاس فیلوز کے درمیان, سکول فیلوز کالج فیلوز کے درمیان, تو وہاں پہ تمہیں تھوڑا سا محسوس ہوتا ہے کہ تمہیں سارے اپریشیٹ کر رہے ہیں؟ میں سمجھا تم پوچھنے لگے ہو کہ جب کالج جاتی ہو تو ٹیچر بھی تو نہیں کہتے گانا سناؤ. نہیں یہ ہوتا ہے, ویسے یہ ہوتا ہے, آئی ہیو ٹو سے موسٹ آف دی ٹائم, مگر بچپن سے میں لائک اس سے بھی زیادہ بچپن سے میں سنگنگ کرتی آتی تھی اسکول میں, تو میں آلریڈی ایک اسٹار ہوتی تھی اسکول کی, اسکول میں یا تو یعنی تم لڑکیوں کی خالد باس ڈار ہو. خالد باس ڈار صاحب بھی اسکول کالج میں ہیڈ تھے, سنا ہے کہ انہوں نے ادھر اسکول کے زمانے سے. اچھا آپ سے ایک فرمائش کرنی ہے, آپ ڈاکٹر فقیر محمد فقیر کی شاخ کے پھول ہیں اور وہ پنجابی کے بہت بڑے شاعر گزرے ہیں اور آپ کا ان سے رشتہ ناتا بھی ہے, پنجابی کے کوئی دو چار شعر سنا دیں. میرے وہ نانا تھے جی ڈاکٹر فقیر محمد فقیر صاحب. در تیرا جا تیک بد قسمت گدا پلا روے, تنگیاں دا او دیتے چکھڑ جیا چلا روے, بادشاہ قلیاں دے پھاٹک مار سوندے رات نو, تو صدا جاگے تے تیرا در صدا کھلا. طارق صاحب پنجابی کے شعر کی بات ہو رہی ہے, ماں کے حوالے سے آپ کا بھی ایک لافانی شعر ہے ذرا پلیز. دور پرے اسمان تے رب سچے دا نا, دور پرے اسمان تے رب سچے دا نا, ہیٹھاں اس جہان وچ بس ایک ماں ہی ماں. واہ واہ واہ. ناظرین گفتگو کا یہ سلسلہ جاری رکھتے ہیں لیکن وقت ہے ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا. کبھی صاحب یہ جو عزیز صاحب ہے نا, یہ آپ سے خصوصی تعلق دوستی اور شفقت کا نا بعض دفعہ یہ ایک پریولیج لیتے ہیں, فائدہ اٹھاتے ہیں, اور یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ آپ کا گھر میں روب بہت زیادہ ہے, آپ جب واقعی جب داخل ہوتے ہیں تو گھر کے جو پتے ہیں وہ لرزنے لگتے ہیں. یہ بالکل صحیح کہتے ہیں, اسی طرح کا ہے. اب بتاؤ نا جو بتاتے تھے. نہیں اللہ کے فضل سے خان صاحب پشاور کے پٹھان ہیں, اور تمہیں پتہ ہی ہے کہ کتنے سخت آدمی ہوتے ہیں, دلیر ہوتے ہیں. پھر یار بات یہ ہے کہ کار چ ساری پٹھان, اس لیے اس بات کو ڈسکس نہ آج کرو, تمہاری مہربانی. پشاور کی بات چلی ہے تو یار پشاور بھی کیا شہر ہے کہ طارق صاحب اتنی حیرانگی ہوتی ہے کہ جو بھی وہاں سے نکلا ہے فنکاری کرنے کے لیے وہ کمال کا ہی فنکار ہوا. جو طارق عزیز صاحب کی محبت پشاور سے ہے وہ تو پشاور کو ہی گھر لے آئے. اوئے ہوئے, آپ کو یہ معلوم ہے طارق صاحب کے جو بیگم ہیں بھابھی ہمارے وہ پٹھان ہیں, تو آپ کو یہ معلوم ہے کہ طارق عزیز صاحب کہاں کے ہیں؟ ساہیوال اکاڑا کے. یعنی وہ ساہیوال کیا اور اپنا شہر؟ ساہیوال اکاڑا, او بھائی ٹوین سٹیز ہیں ساہیوال اکاڑا, اور دوسری بات یہ کہ وہ ارائیں بھی ہیں. سر اللہ واسطے اس گل تو تم مکر ہے ابھی تو اج شیخ ہو جا.
ये वरना हम पे बहुत रोब डालता है। अब आप ये जरा बताइए कि रेडियो जो है, रेडियो में भी तो प्राइवेट सेक्टर पे आप देखिए, छोटे छोटे कमरों में रेडियो बने हैं। हम पूरी दुनिया में देखते हैं कि छोटा सा एक कमरा है, उधर पांच छह माइक लटक रहे हैं और तड़ातड़ पूरे यूरोप में या पूरे इंग्लैंड में रेडियो चल रहा है। यहाँ पाकिस्तान में कई कई एकड़ में रेडियो स्टेशन कायम है, मगर यहाँ पे रेडियो उस तरह ना सुनाया जाता है लोगों को और ना ही लोग उस तरह सुनते हैं। जाहिर है सौदा पहले अपना अच्छा होगा तो गाहक आएगा। इतनी इतनी आप जैसी बड़ी शख्सियत रेडियो पे रही हैं जिन्होंने बोलना सिखाया है कई लोग, मैं तो अब खबरें सुनता हूँ ना मान से, मुझे बड़ा दुख होता है कि यार जिस तरह कमल नसीर साहब की या अजीजी की उर्दू थी मुझसे कसम चकाला मुझे मालूम था कि ये जाहिल लोग ये रो रहे हैं। अच्छा उनको तो छोड़ो, उनको तो छोड़ो, कैको की आवाजें उधर से आ रही यार तो आना तो मैं नाल लेके सीरियस आपको बात बताऊं कि मुझे शुरू शुरू में जब मैं कुजराले से आया ना जी, तो उर्दू मेरी अल्लाह के फजल से जैसी आज है वैसी थी। तो मुझे मसूद अख्तर साहब, अल्लाह पाक उनको जिंदगी से तंदुरुस्ती दे, उन्होंने कहा कि बेटे खबरें सुना करो तुम्हारी उर्दू ठीक हो जाएगी। अक्सर लोग ना जी उर्दू ठीक करने के लिए इनकी खबरें सुना करते हैं। तो हमें आप इस हवाले से जरा बताएं, अब तो मेरा ख्याल है उस तरह की कई लफ्ज गलत बीच में बोल रहे होते हैं और कई लड़कियां या लड़के जो हैं वो उर्दू को बिल्कुल उसी तरह बोल रही होती है जिस तरह ईद वाले दिन नकम्मा कसाई खालड़ी ला के टक ला देता। अब मैं कोशिश अब मैं करती हूँ कि वो मेरे इलाके में, क्योंकि पोठारी में शायद हर एक का एक्सेंट तो हो सकता है, लेकिन उर्दू रेडियो पे हमें गलत नहीं बोलना चाहिए। वो कहते हैं 9 बजे ड्रामा शुरू हो है ना, तो हम कोशिश हमारी होती है, लेकिन आजकल सुनता कोई नहीं हमें तो। हर एक मुझसे अगर उर्दू उस वक्त मुझे नहीं आती थी जब टेलीविजन शुरू हुआ, तो जहाँ मैं फंस जाती थी तो तारिक शुक्र के वो थे और मैं जाके कहती थी कि तारिक के क्या लफ्ज़ है, तो ये दुरुस्त करवा देते थे। और अगर ये कहीं अंग्रेजी में अटक जाते अब ये मुझे मारेगा तो मैं भी अच्छा माशाल्लाह आप ऑक्सफोर्ड से पढ़ी? नहीं जी नहीं, तारिक वाले ऑक्सफोर्ड से। माशाल्लाह मैडम का शायद आप भी मेरी कॉलेज फेलो हैं। अच्छा आप ऑक्सफोर्ड से? आप बताइए कि आप नौजवान नस्ल को रिप्रेजेंट कर रही हैं, आपके ख्याल में बुनियादी तौर पे लकुना कहाँ पे है, लूप होल कहाँ पे है कि जो हमारे सीनियर्स हैं वो अपना फन, अपनी जो रिवायात हैं, जो वैल्यूज हैं, वो ट्रांसफर नहीं कर पा रहे या हम एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है? मैं भी जाहिर है यूथ से हूँ, आप भी यूथ से हैं। देखो यूथ में कौन आ रहा है, डॉक्टरों की हड़ताल में भी सीरियसली बॉयकॉट करके चले जाओ। तो सवाल है क्या हो गया तुम्हें? आई थिंक सर हमारे जो रोल मॉडल्स हैं ना, जो टीनेजर्स के हैं रोल मॉडल्स, वो असल में हॉलीवुड वगैरह से हैं, तो हम उन्हीं को फॉलो करते हैं। इवन के उर्दू वगैरह हमें मोस्टली, आई एम नॉट सेइंग अबाउट मी, बट मोस्टली टीनेजर्स को होता है कि यार उर्दू बोलेंगे तो लोग समझेंगे यार हम पेंडू है, नहीं है पेंडू है, वी डोंट नो हाउ टू टॉक, सब पेंडू का ये देखो उस बच्ची ने कैसी सच्ची बात है। आजकल यही मैं सर अर्ज करना चाह रहा हूं, दिस इज वेरी सैड थिंग कि जापानीज और चाइनीज वगैरह वो अपनी लैंग्वेज को ही बस फखर के साथ। अच्छा अपा मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि आपने माशाल्लाह बहुत सारे शोज को होस्ट भी किया है, बड़े पॉपुलर शोज किए हैं आपने। शोज जो हैं ये जो हमारे मॉर्निंग शोज होते हैं या दूसरे कई ऐसे सकाफती या अदबी शो होते हैं, इसमें भी बहुत ज्यादा फर्क आ गया हुआ है। पहले शो में बात होती थी, अभी शो में क्रिसमस ट्रीज होती है, ये फर्क है। मैंने कहा शायद कहने लगे पहले बात होती थी अब बतंगड़ होता है। उसे बात करने में बतंगड़ बना के पेश करना चाहिए। अब कपड़ों पे क्रिसमस ट्री मैंने इसलिए कहा कि वो हर वक्त वो क्रिसमस ट्री की तरह डेकोरेटेड होते हैं, तो बात जो है, जो सब्सटेंस है या जो आपने अपने ऑडियंस को कुछ देना है, कोई बात सॉलिड अपने मुल्क की औरत को, वो नजर नहीं आती, वो नहीं है। मैं मतलब साथ साथ एजुकेट किया जाता था। आपके बारे में कुछ कहना चाहता हूँ कि आज आप भी जानते हैं कि महंगाई
और करप्शन और रेडियो टेलीविजन खोलो तो बहुत कम खबरें ऐसी आती हैं कि जो दिल को खुश करने वाली हों। ऐसे गंभीर माहौल में जब हर तरफ बादल छाए हुए हों, आपका शो जो है वो एक नेमत गैर मुतरक्बा है कि जो मैं बड़े फख्र से देखता हूँ, और मुझे नींद ही नहीं उस वक्त तक आती जब तक मैं आपका शो नहीं देख लेता। थोड़ी सी दानिश्वरी इधर भी जरा। दानिश्वरी नहीं, ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा अवार्ड दिया तारक अजीज साहब ने, तारीफ की है, ये बहुत बड़ा अवार्ड है। अच्छा एक गाना जरा और सुना दो दामिया जी। बिल्कुल सर, दामिया का गाना है सुनियारा, वो बहुत हिट है, वो सुने इनसे जी। वो सुना दीजिए। हजूर आप तीनों शख्सियात का बहुत शुक्रिया, शुक्रिया इसलिए अदा कर रहे हैं कि आपके साथ बैठना एक एजाज है जो आज आपने हमें बख्शा है, बड़ी मेहरबानी आप। और मेरी ये छोटी सी फरमाइश है कि हम अपने आज के शो का इख्तिताम मोहतरम जनाब तारिक अजीज साहब के शोरा आफाक जो अंदाज है इनका पाकिस्तान का नारा बुलंद करने का, उससे करें। मैं भी अपने दोस्तों की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने यकीन जाने के ईद की खुशियां दोबारा हो गई हैं, आज दूसरा दिन है और ये हंसते खेलते जो डिप्रेशन था वो भी खत्म हुआ, तो अब चलते हैं और वतन अजीज को दुआ, पाकिस्तान जिंदा।